سر یہاں سے سر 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 اے کیمرمین کیمرمین اے پر سکیورٹی سکیورٹی اجان شاٹ کیمرمین سے کر رہا ہوں سنانا آنے والے دنوں میں ایمر ریزیڈنسی روڈ لال چوک اور پرانے شہر میں بھی کئی ایسے مارکیٹ اسمارٹ سٹی بنانے جا رہی ہے میں سمجھتا ہوں کہ دلی اور چنڈی گڑھ یا باقی بڑے شہروں کی طرح سری نگر شہر بھی دکھائی پڑے یہ لگاتار کوشش ہو رہی ہے اور آج جو لوگ اس کو دیکھ رہے ہوں گے انیک لوگ ایسا محسوس کر رہے ہوں گے کہ نہیں وہ سری نگر میں نہیں دلی یا ممبئی میں کھڑے ہیں ایسے اور بھی مارکیٹ آنے والے دنوں میں آپ کو دیکھنے کو ملیں گے دھنیواد